मेरी पैदाइश जो है वो 51 में हुई थी। सियालकोट के साथ एक छोटा सा गांव है 10 मील दूर जिसका नाम है संबड़ियाल। तो बेसिकली मैं वहाँ पैदा हुआ था और वहीं हम लोग आबाओ अजदाद से नॉन फैमिली ट्री जहाँ तक जाता है हम लोग वहीं आबाद थे, मतलब 400-500 साल से। ये एक्चुअली ऑफ एंड ऑन लिखने का सिलसिला तो हमेशा रहा है। कोई ऐसा वक्त नहीं रहा कि जब मैंने कुछ ना लिखा हो, लेकिन जिन चीज़ों के बारे में मैं लिखता रहा हूँ उनकी नेचर तब्दील होती रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जिन दिनों मैं एक्टिवली लिटरेचर लिख रहा था, लिटरेरी चीज़ें लिख रहा था, जैसे शायरी हो गई, कहानियाँ हो गई, इंशाई हो गए, जिनकी अक्सरियत इंडिया पाकिस्तान के मैगज़ीनों में शाया होती थी चीज़ें, जैसे इंडिया में शब में मेरी कहानियाँ शाया होती, या पाकिस्तान में इराक़ में मेरे इंशाई वगैरह शाया होते थे, या फ़नून में नज़में कई बार शाया हुई। तो उसके बाद फिर साथ साथ एक सेकंड मेरा जो ट्रैक चलता था राइटिंग का, वो जर्नलिस्टिक स्टोरीज़ होती थी, तो अखबारों के लिए मज़ामीन वगैरह। तो पाकिस्तान में मोस्टली मैं नुआए वक्त वगैरह में मेरे मज़ामीन जो थे वो शाया होते थे। ये अपना तकरीबन मैंने नुआए वक्त में लिखना शुरू किया फ्रीलांस रिपोर्टर के तौर पे 1973-4 में, और उसके बाद मैं 81 में आया हूँ यूनाइटेड स्टेट्स में। तो तब तक वो सिलसिला जो था वो मज़ामीन का चलता रहा। तकरीबन हर हफ्ते किसी न किसी इशू पे मैं मज़मून लिखता था। अच्छा, फिर बाज़ औक़ात मज़ामीन ऐसे होते थे जो नुआए वक्त के मजाज के ख़िलाफ़ होते थे, उनकी फ़िलासफ़ी में फ़िट नहीं होते थे, और वो ज़्यादातर फिट होते थे इमरोज़ में, या अपना पीपल्स पार्टी का अखबार जो था मसावत, तो उस तरह के आर्टिकल फिर मैं मसावत में भेज देता था। वहाँ ज़हीर कश्मीरी साहब होते थे मसावत में। अपनी फैमिली जो है वो कारोबारी फैमिली थी, स्पोर्ट्स गुड्स का हमारा बिजनेस था, मैन्युफैक्चरिंग करते थे हम। क्रिकेट के बैट्स वगैरह हो गए, बॉल हो गए, और सॉकर शूज़ हो गए, और सॉकर बॉल हो गया, वॉलीबॉल हो गया। हाई स्कूल तक वहाँ मैंने इस्लामिया हाई स्कूल सियालकोट से किया मैट्रिक। बेसिक वजह तो मार्शल लॉ था। ज़ियाउल हक का जो मार्शल लॉ जब लगा है 78 में, उसने भट्टो का तख्ता उल्टा, तो आई वॉज वेरी अपसेट अबाउट दैट। और क्योंकि जमहूरियत हमने 5-6 साल तो देखे थे भट्टो के टर्माइल जो इस पाकिस्तान का हुआ था, उसके बाद तो मुझे खासा शऊर था सियासी भी और समाजी भी कि ये चीज़ जो है ठीक नहीं है। फिर उसके बाद जब ज़ियाउल हक ने अपने आप को इम्पोज करना शुरू किया, अपनी आइडियालॉजी को पाकिस्तान के ऊपर, तो आई मेड अप माई माइंड कि ये जगह अब रहने के काबिल नहीं रही। पे 14 अगस्त का प्रोग्राम हुआ 81 में। तो 14 अगस्त का प्रोग्राम हुआ तो मैंने वहाँ पे तकरीर की सियालकोट में। तकरीर की तो वो फुल फ्लैज एंटी मार्शल लॉ तकरीर थी, जनरल ज़िया को चैलेंज कर रहे हैं, और मैं सरकारी मुलाजिम था। तो जिस दिन तकरीर की उसी दिन वो पीपल्स पार्टी का जो MP होता था सियालकोट से, उसने मुझे कॉल की मेरे घर पे। उसने कहा कि तुम्हारे वारंट आज निकल आए और अगले 1-2 दिन में गायब हो सकते हो, तो चले जाओ, वरना कोई पता नहीं कितनी नौकरी तो तुम्हारी अब गई, लेकिन कितनी देर तुम जेल में रहोगे और क्या तुम्हारे साथ होगा। उन दिनों ये सारे लोग जमील उमर वगैरह ऑलरेडी अरेस्ट हो चुके थे इस्लामाबाद में, इन कॉलेजों पे छापे पड़ने शुरू हो गए हुए थे, ख़ासतौर से जो प्रोग्रेसिव राइटर थे। तो मैंने क्यूम भट्ट साहब को भी कहा, मैंने कहा यार भट्ट अमेरिका चलना है। कहने लगा यार कहते हो चलो चलते हैं। तो मैंने कहा पासपोर्ट है? कहता है हाँ है। मैंने कहा चलो मेरे साथ अमेरिकन एम्बेसी। उसे भी साथ लिया। तो डॉन ने पहले कॉल की थी। डॉन वॉज अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन व्हेन आई वाज इन इस्लामाबाद, वी वर वेरी क्लोज टू ईच अदर।
تو کبھی آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں. ضروری ہے. تو وہ اپنا اس نے کال کی, انہوں نے they did not ask any question, they just took our passport and within 1 minute مجھے کہتا ہے اور کسی کو نہیں لے جانا. میں نے کہا just one friend with me. تو بیوی بچوں کو بھی وہاں چھوڑا تو چلا آیا. میں نے کہا, اور امریکہ میں کسی کو سوائٹ ڈال کے کسی کو نہیں جانتا تھا وہاں واشنگٹن ڈی سی میں. اس دن میں نکلا ہوں, اس سے اگلے دن they raided my house. سارا کچھ وہاں سے آلکوٹ وہ اٹھا کے لے گئے, میری کتابیں, میری نوٹ بکس, اینی تھنگ belong to me, they took it away. لیکن دیٹ واز نائس آف دیم کہ بچوں کو انہوں نے, کا کام تو چھوٹا تھا 3-4 سال کا, اور علی بالکل ہی 5-6 ماہ کا تھا, تو سارا کچھ لے گئے اٹھا کے. لیٹر پکڑا ہوا تھا انہوں نے, اور پریزیڈنٹ نے لکھا ہوا تھا give them asylum. پریزیڈنٹ ریگن has signed that thing. اچھا اب یہ ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں, ہمارا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. اس کو اس نے کہا کہ وہ تو چلے گئے یہاں سے. تو اس نے پوچھا کہاں گئے, اس نے کہا کہیں کیلیفورنیا چلے گئے, میرے پاس کوئی فارورڈ نہیں, ابھی آگے ہم نے رابطہ نہیں کیا. تو کئی سال بعد اس سے ملاقات ہوئی میری واشنگٹن. پھر اس نے مجھے بتایا کہ اس طرح کیا تم نے خط لکھا تھا پریزیڈنٹ کو اس طرح کا بےہودہ قسم کا. میں نے کہا ہاں لکھا تھا. تو اس نے کہا کہ تمہارے جانے کے 1 ویک بعد آئے تھے اور پریزیڈنٹ نے آرڈر کیا تھا تمہارے لیٹر پہ کہ پولیٹیکل اسائلم دے رہے ہو, لیکن تمہارا کوئی فارورڈنگ اتا پتہ نہیں تھا. میں نے بہت کوشش کی تمہارا پتہ کروں, لیکن تم نے بتایا نہیں کہ کیلیفورنیا میں کہاں تک رہو گے. تو وی کوڈ ناٹ ریئلی لوکیٹ یو. تو بعد میں یہ واقعہ میں نے گورنر پیٹ ولسن کو سنایا یہاں پہ اور اس کی وائف کو. تو ایک کنونشن میں اس نے مجھے کہا کہ ریپبلکن کنونشن ہوگا تو آئی وانٹ یو ٹو ٹیل دس اسٹوری. میں نے کہا پیٹ پاگل ہو, تم مروانا چاہتے ہو مجھے. میں یہ اسٹوری اپنا کنونشن میں 10,000 بندہ اکٹھا ہوا ہے ریپبلکن سناؤ, وہ پتہ نہیں کیا کون کیا سوچے, کون سی بات کہاں لگے جا کے تیر کی طرح سے, کیا امپیکٹ ہے اس کا. میں نے کہا دس از جسٹ پرسنل ایکسپیرینس آئی شیئر وتھ یو بٹ اٹس ناٹ فار پبلک. کہانیاں میں لکھتا رہا کانسٹنٹ یہاں آنے کے بعد, اور شب خون کو بھجواتا رہا, وہاں شائع ہوتی رہی کہانیاں شب خون میں. اور یہ بھی مجھے آئیڈیا ہو گیا تھا کہ یہاں پہ عزت کے ساتھ اگر جینا ہے تو کاروبار اپنا کو ہوگا, چاہے کیسا بھی ہو. وہی ایک طریقہ ہے یہاں پہ ٹھیک زندگی گزارنے کا. تو Lisa 91. Who is Lisa? I don't know, she said Ashraf. Okay, can you get the number, I'll call. Okay. ساری تھیمز اس میں. تو وہ ناول جو ہے مجھے, میں نے کہا اسے جلدی شائع ہونا چاہیے. پھر پہلے وہ شائع ہوا مٹی کا بیٹا, بعد پھر کہانیوں کا مجموعہ, پھر شائع کیا اپنا مکالمے کا قتل. میں نے پھر اسرائیل کا سفر کیا. تو سب سے پہلا سفر نامہ جو ہے وہ اسرائیل والا سفر نامہ ہے. تو اسرائیل والا سفر نامہ جو ہے اس سے بہت پذیر آئے اسرائیل میں چند روز, بلکہ وہ تو اب بھی ایون اسٹل اٹس ویری ہارڈ بک. جانے کا اتفاق ہوا تو کنارے نیل لکھا سفر نامہ, پھر رشیا جانے کا اتفاق ہوا تو وہ لکھا اپنا ماسکو سفر نامہ, پھر گریس جانے کا اتفاق ہوا تو سقراط کے شہر میں سفر نامہ لکھا. پھر اسی دوران اپنا چونکہ وہ لیفٹ کی طرف اپنا ٹرینڈ رہا ہے تو ایک قسم کا ذہن میں ہمیشہ تھا کہ رشین انقلاب جو ہے اس کے ساتھ بھی کوئی حادثہ ہوا ہے سارے کا سارا, کہ ایک اتنا اچھا نظریہ اس کی بنیاد پہ ایک سوسائٹی قائم ہوئی, ایک سماج جو ہے اتنا عرصہ وہ قائم رہا اور چلتا رہا اور بڑی کامیابی سے چلتا رہا, لیکن اندر اس کے پرابلمس تھے. تو مجھے ایک قسم کا پتہ تھا کہ اندر پرابلمس کیا تھے, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایولیوشن جو ہے وہ جب رک جائے کسی بھی چیز میں تو وہ چیز جو ہے وہ گر جاتی ہے. اب کیپٹلزم بھی اسی لیے اب یہ تباہ برباد ہوگا کہ انہوں نے اپنا ایولیوشن کا پروسیس یہاں بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جمہوریت قائم کر دی ہے, بس ہمارا فرض پورا ہو گیا. انہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ جمہوریت کو بھی ایوالو ہوتے رہنا چاہیے. جمہوریت اگر کانگریس سینٹ پہ آ کے اسٹیگننٹ ہو جائے
تو اٹ مینس کہ ڈاؤن فال اس کا شروع ہو گیا.